अस्सलाम वालेकुम दोस्त अहबाब, मैं हूं ज़रनाब हसन और आज आपके सामने लाए हैं एक नई वीडियो। जैसा कि आप जानते हैं कि जमात फर्स्ट ईयर के लिए भी हमने एक वीडियो अपलोड की थी पेपर प्रेजेंटेशन के लिए। उर्दू का मिसाली पर्चा हल करने का तरीक़ाकार ये आज जमात सेकंड ईयर के लिए तलबा के लिए और ये एक नई वीडियो लाए हैं। इसमें देखिए कि आपका जो पहला सवाल होता है हिस्सा इंशाई में, वो जैसे सवाल नंबर वैसे तो 2 होता है क्योंकि आपका मारूज़ी हिस्से का जो सवाल है वो सवाल नंबर 1 है, और जो हिस्सा इंशाई जहाँ से स्टार्ट होता है वो सवाल नंबर 2 होता है। तो उसमें सवाल नंबर 2 जो है वो 2 हिस्सों पर तकसीम है, एक हिस्सा नज़्म और दूसरा हिस्सा गज़ल। तो हिस्सा नज़्म में से 2 अशार आते हैं और दोनों के दोनों ही करने होते हैं, उसमें से चॉइस नहीं होती। 4 नंबर एक शेर की तशरीह के होते हैं, 4 नंबर दूसरे की, 1 नंबर हवाले नज़्म का, 1 नंबर शायर के नाम का। तो उसकी इकट्ठी तशरीह की जाती है क्योंकि नज़्म का मौजू एक होता है, तो इसलिए आप उसकी दोनों अशार की इकट्ठी तशरीह कर सकते हो। उसका तरीक़ाकार ये है कि आपके सामने है, ये इस तरह से सवाल नंबर 2 हिस्सा नज़्म लिखें, यहाँ पर दोनों शेर इकट्ठे लिखें, हवाला नज़्म दें, नज़्म का उन्वान शायर का नाम मफ़हूम लिखें, यहाँ तशरीह की हेडिंग देकर आपने यहाँ से तशरीह जो है यहाँ से स्टार्ट कर देनी है, और पैराग्राफ की सूरत में यहाँ पैराग्राफ आपने एंड करना है, यहाँ हवाले का शेर देना है, फिर यहाँ से नया पैराग्राफ स्टार्ट करना है, यहाँ तक दूसरा पैराग्राफ, फिर ये हवाले का शेर, फिर नया पैराग्राफ, फिर कोटेशन अगर कोई लिखना चाह रहे हैं, फिर इसी तरह और पैराग्राफ बनाना है। फिर उसके बाद यहाँ से ये आपने दूसरे शेर के पहले मिसरे में शायर बयान करते हुए लिखते हैं। अब इसमें दूसरे शेर को फिर आप खोल रहे हैं तो फिर उसके हवाले का शेर, ये पैराग्राफ बना के लिखने हैं, यहाँ फिर हवाले का शेर, और यहाँ आपने एंड कर देना है। तो ये 2 अशार की तशरीह जो है इकट्ठी जब आपने करनी है तो ये कम से कम एक शेर की तशरीह आपकी 2 से ढाई सफ़ों पर आनी चाहिए, यानी 5 सफ़े हिस्सा नज़्म के 2 अशार की तशरीह पर मुश्तमिल होते हैं। इसके बाद आपका हिस्सा गज़ल स्टार्ट हो जाता है। ये सवाल नंबर 3 है, ये सवाल नंबर 2 है, इसकी बेजुज़ है। अब इसमें 3 शेर आते हैं गज़ल में से, हिस्सा गज़ल में से 3 शेर आते हैं और तीनों के तीनों एक ही गज़ल से आते हैं, और नज़्म के अशार भी इसी तरह एक ही नज़्म से आते हैं। तो ये तीनों के तीनों ही करने हैं यहाँ पर गज़ल के अशार। तो यहाँ ये आप देख लीजिए, ले गए खाक में हम दाग तमन्ना निशात, तू हो और आप बसद रंगे गुलिस्तां होना। तो ये शेर है, इसकी आप तशरीह करना चाह रहे हैं, हवाला गज़ल लिखेंगे, शायर का नाम, फिर उसके बाद सिन्फ़, क्योंकि सिन्फ़ गज़ल गोई लिखनी है, बाकी शायर का नाम इसमें ऐड कर देंगे। 1 नंबर इसका होता है और 3 नंबर हर शेर की तशरीह के होंगे। टोटल आपके 3 अशार की तशरीह के 10 नंबर होंगे, 3 3 9 और एक शायर के नाम का, ये आपके 10 नंबर हो गए। फिर उसके बाद मफ़हूम और तशरीह लिखनी है। तो ये गज़ल के हर शेर की तशरीह कम से कम आपके 2 सफ़ों पर आनी चाहिए। तो यहाँ से जैसे स्टार्ट हुआ तो यहाँ तक आपका ये 2 सफ़े मुकम्मल हो गए। फिर उसके बाद ये अगला सफ़ा, तो यहाँ ये दूसरा शेर लिखेंगे और फिर उसके हवाले के शेर दे के फिर यहाँ पर तीसरा शेर, और इसके साथ ये यहाँ आपने एंड कर देना है, यानी 2 ढाई सफ़ों पर इनकी भी तशरीह आप लिख सकते हैं। उसके बाद मैक्सिमम 2.5 सफ़े रखने हैं, मिनिमम आपके पास अगर टाइम कम है तो 2 सफ़े रखने हैं। उसके बाद है आपका हिस्सा नसर का पोर्शन है, जिसमें सवाल नंबर 3 है। 2 पैराग्राफ आते हैं आपके 14 असबाक में से, उनमें से एक करना होता है। 15 नंबर का ये एक सवाल है जिसमें हवाला मतन है। यहाँ पर ये लिखने का इसका तरीक़ाकार क्या है कि इबारत आप मुकम्मल नहीं लिखेंगे, आप उसके पहले 3-4 लफ्ज़ लिख के फिर डॉट डाल के आखिरी 3-4 लफ्ज़ लिख देंगे। फिर उसके बाद हवाला मतन, सबक उन्वान, मुसन्निफ़ का नाम। इसमें 1 नंबर सबक का उन्वान का होता है, 1 नंबर मुसन्निफ़ के नाम का होता है। सिन्फ़ और माखिज़ के नंबर नहीं होते। सियाक़ व सबाक़ के 3 नंबर होते हैं। इसमें सियाक़ व सबाक़ के 3 नंबर होते हैं। फिर उसके बाद यानी कि आप लिखेंगे कि दिए गए पैराग्राफ से कब्ल मुसन्निफ़ लिखते हुए कहते हैं, यानी अगर पैराग्राफ दरमियान से आ गया सबक के तो आप उसकी सियाक़ भी लिखेंगे। सियाक़ से मुराद होती है कि इस पैराग्राफ से पहले क्या चीज़ बयान की गई है। सबाक़ होता है इस पैराग्राफ, जो दिया गया पैराग्राफ है वो पेपर में आया हुआ है, उसके बाद में क्या चीज़ बयान की गई है। तो ये आपने पहले यहाँ से सियाक़ स्टार्ट करना है, फिर उसके बाद जहाँ आपका यहाँ तक सियाक़ ख़त्म हुआ उसी लाइन पर आप सबाक़ इसका लिखेंगे और यहाँ जो है एंड कर देना है।
پھر آپ نے یہاں ایک لائن میں مارکر کے ساتھ مینشن کر دینا ہے کہ دیا گیا پیراگراف سبق کے درمیان سے لیا گیا ہے، شروع سے لیا گیا ہے، آخر سے لیا گیا، جہاں سے بھی آئے وہ آپ نے یہ ایک لائن مارکر کے ساتھ نیچے جو ہے آخر پہ مینشن کر دینی ہے، تاکہ ان کو پتہ چل جائے کہ یہ آپ کا پیراگراف کہاں سے آیا ہے۔ پھر یہاں تشریح کی ہیڈنگ دے کر تشریح کے 10 نمبر ہوتے ہیں، 3 نمبر سیاق و سباق کے، 1 نمبر مصنف کے نام کا، 1 نمبر آپ کا سبق کے عنوان کا، ٹوٹل 15 نمبر ہو گئے۔ یہاں تشریح آپ کی 10 نمبر کی ہے تو کم سے کم اس کے 3 صفحے لکھنے ہیں۔ ٹوٹل یہ سوال آپ کا 5 صفحات پر مشتمل ہونا چاہیے، یعنی 1.5 صفحے پر یہ چیز آپ اور 3 صفحوں کی آپ کی تشریح ہونی چاہیے۔ یہاں سے آپ تشریح سٹارٹ کریں گے، پھر اس کے بعد پیراگراف کی صورت میں لکھنی ہے تشریح، پیراگراف بناتے جائیں گے، پھر یہاں حوالے کوٹیشن کو دینا چاہ رہے ہیں، ریلیٹڈ ہے موضوع کے، تو پھر حوالے کا شعر منیمم آپ نے 2 کوٹیشن یا 1 شعر یا 2 شعر اور 1 کوٹیشن اس میں ایڈ کرنی ہے۔ یہاں تک یہ آپ کا 5 صفحات پر مشتمل یہ سوال اینڈ ہو جائے گا، 15 نمبر کا سوال ہے۔ پھر اس کے بعد ہے جی خلاصہ، سوال نمبر 4 آپ کے بورڈ کے پیپر میں خلاصے کا ہے۔ سبق کا یہاں آپ نے لکھنا ہے سبق کا خلاصہ، حوالہ متن، سبق کا عنوان لکھیں گے، مصنف کا نام، اور یہاں سے خلاصہ سٹارٹ کریں گے۔ تو مصنف کا نام اس کا 1 نمبر ہوتا ہے، سبق کا عنوان ویسے دیا جاتا ہے، اور 9 نمبر ہوتے ہیں خلاصے کے۔ یہ ٹوٹل کل اس سوال کے 10 نمبر ہیں، ٹھیک ہے جی۔ پھر یہ آپ نے یہاں سے سٹارٹ کر دینا ہے، اور یہ اس طرح سے یہ 3 صفحات پر 2.5 سے 3 صفحات پر خلاصہ لکھا جاتا ہے۔ تو یہ آپ کا اتنے تک آنا چاہیے۔ پھر اس کے بعد آپ کا سوال نمبر 5 ہے، یہ نظم کا خلاصہ ہوتا ہے، یہ 5 نمبر کا ہوتا ہے۔ تو اب اس میں یہ ہے کہ یہ دیکھیں کہ یہاں نظم کا خلاصہ لکھیں گے، یہاں عنوان ایک کوہستانی سفر کے دوران میں، تو یہاں سے آپ نے خلاصہ سٹارٹ کر دینا ہے۔ تو یہاں سے لے کر یہاں تک اس کی ریکوائرمنٹ جو بورڈ کے مطابق ہے وہ 8 سے 12 لائنز کے درمیان نظم کا خلاصہ لکھا جاتا ہے۔ تو آپ نے 8 سے 12 لائنز کے درمیان ہی نظم کا خلاصہ لکھنا ہے۔ منیمم 8 لائن، میکسیمم آپ کی 12 لائنز، اس سے تجاوز نہیں کرنا۔ پھر اس کے بعد ہے جی سوال نمبر 6 آپ کا مضمون کا ہے۔ یہاں آپ سوال نمبر 6 لکھیں گے، اس کے 3 عنوان آتے ہیں، 3 عنوانوں میں سے ایک موضوع پر آپ نے جو ہے مضمون لکھنا ہوتا ہے۔ تو 20 نمبر کا یہ سوال ہے انٹر کے پرچے میں، مضمون نویسی، اس کو حل کرنے کا طریقہ کار کیا ہے؟ یہاں مضمون نویسی ہے، یہ آپ وہ جو بھی جز حل کر رہے ہیں اس کی جز لکھیں گے، مضمون نویسی کی ہیڈنگ دیں گے، پھر اس کے بعد یہاں عنوان لکھیں گے، میرا پسندیدہ شاعر، کوئی جو آپ حل کر رہے ہیں، یہاں سے آپ نے سٹارٹ کر دینا ہے۔ پیراگراف بنائیں گے، یہاں حوالے کا شعر کوئی آتا ہے تو وہ لکھیں گے، پھر پیراگراف کی صورت میں یہ مضمون لکھنا ہے۔ پھر اس کے بعد یہاں جو ہے حوالے کا شعر، کم سے کم 1 شعر 1 صفحے پر اور 1 کوٹیشن، یا 2 شعر یا 1 کوٹیشن، اسی طرح یہ آپ نے پٹ کرنا ہے۔ یہ آپ پھر اگلا صفحہ لکھیں گے، پھر اس کے بعد اگلے صفحے پر یہ ہے حوالے کا شعر، پھر ایک حوالے کا شعر اس صفحے پر، اور پھر یہ کوٹیشن، اور یہاں آپ نے اینڈ کر دینا ہے۔ یہ مضمون کا جو سوال ہے یہ منیمم آپ نے اس کے لیے ریکوائرمنٹ جو ہے وہ کم سے کم آپ 6 صفحے ہیں، میکسیمم آپ 8 صفحات تک جا سکتے ہیں۔ تو جتنا آپ کو تیار ہے میٹیریل، اس میں آپ خوبصورت کر کے لکھیں، کھلا کھلا کر کے لکھیں، اس میں لکھائی آپ کی اچھی ہونی چاہیے، پریزنٹیشن اچھی ہونی چاہیے، تب جا کے یہ 20 نمبر کا سوال ہے۔ تو آپ کو جو ہے نا یہ 20 اگر سب سے زیادہ اچھا مضمون لکھا ہوا ہے تو میکسیمم آپ کو 18 نمبر مل سکتے ہیں ایزیلی۔ 18 نمبر اس میں سے دیے جاتے ہیں، 17 18 17 18 اور 14 15 16 کی یہ ریشو رہتی ہے، 12 13 14 15 16۔ میکسیمم کوشش کریں کہ اچھا مضمون لکھنے کی، اس میں مواد اچھا دیں، اشعار جو ہے باوزن ہونے چاہیے، بے وزن نہیں ہونے چاہیے، کوٹیشن جو ہے وہ ریلیٹڈ ہونی چاہیے، تب جا کے آپ اس میں نمبر اچھے لے سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے جی آخری سوال ہے، یہ ہے سوال نمبر 7، یہ ہے خط کے حوالے سے کہ 10 نمبر کا خط آتا ہے اس میں، اور آپ بیتی میں یعنی خود نوشت میں چائس ہوتی ہے کہ آپ بیتی لکھیں یا خود نوشت، یعنی دوسرا نام ہے اس کا، آبیتی یا خود نوشت آ جاتی ہے کبھی کبھار، تو کبھی کبھار یہ خط آ جاتا ہے۔ تو یہ ممتحن کی مرضی ہے کہ وہ خط کسی سال دے دیتا ہے اور کسی سال آبیتی دے دیتا ہے۔ تو زیادہ تر موسٹلی خط کے چانسز ہی ہوتے ہیں، آبیتی کے کم ہی ہوتے ہیں، لیکن یہ دونوں ہی تیار کرنی پڑتے ہیں۔
تو اس کے لیے ہم نے ویڈیو اپلوڈ کر دی تھی. جو امپورٹنٹ چیزیں ہیں، امپورٹنٹ خطوط ہیں، اہم مضامین ہیں، وہ آپ ہمارے یوٹیوب چینل سے دیکھ سکتے ہیں. تو یہاں جو خط کا طریقہ کار ہے لکھنے کا، یہاں سوال نمبر 7 دیں گے، ہاسٹل کی زندگی کے بارے میں والد کو خط. یہ عنوان لکھ دیا آپ نے. یہاں سے امتحانی مرکز 1 مئی، یہ تاریخ لکھنی ہے 2024. پھر اس کے بعد یہاں درمیان میں آپ نے لکھنا ہے محترم ابا جان، یہ ندائیہ کی علامت لگانی ہے. پھر السلام علیکم، یہاں بھی ندائیہ کی علامت لگانی ہے. اور پھر اس کے بعد تمہیدی کلمات ہیں، شروع میں تمہید جو آپ لکھتے ہیں، خیریت دریافت کرتے ہیں. پھر اس کے بعد اصل مدعا ہوتا ہے، یعنی آپ کا مقصد جو ہے خط لکھنے کا وہ کیا ہے، وہ آپ بیان کریں گے. پھر اس کے بعد اگلے صفحے پہ آئیں گے تو یہاں آپ نے یہ سارا لکھ کر پھر آخر پہ اختتامی کلمات ہوتے ہیں. پھر یہاں پر آپ لکھیں گے والسلام، آپ کا پیارا بیٹا دال ریسین. ٹھیک ہے، تو یہاں 1 نمبر ہے اس چیز کے لکھنے کا، اور 5 نمبر ہوتے ہیں مین جو ہے آپ کے مواد کے. 1 نمبر السلام علیکم کا، 1 نمبر اس کا، 1 نمبر تاریخ کا، اور 1 نمبر اس کا. 5 نمبر آپ کے سٹرکچر کے ہیں، یعنی مین جو آپ کا سٹرکچر ہے، اس کا ڈھانچہ ہے خط کا، اس کے 5 نمبر ہیں، اور 5 نمبر میٹیریل کے. ٹوٹل نمبر ہیں آپ کے 10. تو ایزیلی آپ اگر اچھا لکھیں خط، اس میں شعر بھی ایڈ کر سکتے ہیں، کوئی ریلیٹڈ کوٹیشن بھی ایڈ کر سکتے ہیں. تو یہ اس کی جو خط کی ریکوائرمنٹ ہے، یہ 2 سے 2.5 صفحوں کے درمیان لکھا جاتا ہے. تو یہ آپ نے اس کو جو ہے آج کی ویڈیو میں یہ بورڈ کے مطابق پیپر پریزنٹیشن تھی آپ کی جماعت 2nd ایئر کے طلباء کے لیے. باقی اللہ پاک تمام اسٹوڈنٹ کو کامیاب کرے. اللہ حافظ.